تطہیر کے لیے پہلے حصار کیا ہے۔ اور حصر کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ جو افراد اس میں شامل ہیں، داخل ہیں، وہ باہر نہیں ہیں، ان کو باہر نہیں کیا جا سکتا، اور جو باہر ہیں ان کو داخل نہیں کیا جا سکتا۔ اگرچہ بہت سے لوگوں نے کوشش کی کہ آئے تطہیر میں اوروں کو بھی شامل کر دیا جائے، لیکن ان کی کوششیں ناکام رہی۔ ذرا اس کی شان نزول تو دیکھیے کہ حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صدیقہ طاہرہ سلام اللہ علیہا کے بیت الشرف میں تشریف لاتے ہیں، اور جب آپ بیت الشرف صدیقہ طاہرہ میں آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ میری لاڈلی انی اجد فی بدنی ضعفا، میں اپنے بدن میں ضعف محسوس کر رہا ہوں، مجھے چادر یمانی دے دو۔ اور آپ چادر یمانی اوڑھ کے محو استراحت ہیں۔ اللہ اکبر! معلوم ہوا کہ اگر نبوت اپنے بدن میں ضعف محسوس کرتی ہے تو عصمت و امامت بڑھ کے سہارا دیتی ہے۔ اس بی بی کی عظمت اور شان کو کون سمجھ سکتا ہے کہ جس کی چادر کی یہ شان ہے کہ جو ضعف نبوت کے لیے سہارا بن جاتی ہے۔ صلوات محمد۔ چادر ہی تو اوڑھی ہے، لیکن ضعف قوت میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ یہ ہے بی بی کی چادر کی شان۔ تو خود بی بی کی عظمت کو کون سمجھ سکتا ہے؟ خود بی بی کے مقام و مرتبے کو کون پا سکتا ہے؟ اللہ اکبر! اور جس وقت میں آپ نے چادر اوڑھی تو شہزادی فرماتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ آپ کا چہرہ اس طرح چمک رہا تھا کأنہ البدر فی لیلۃ التمام ہی وکمالہ، جیسے چاند جب اپنے کمال کو پہنچتا ہے، چاند جب تمام مکمل ہو جاتا ہے اور اپنے کمال کو پہنچتا ہے، تو جس طرح کمال کو پہنچنے کے بعد چاند نورانیت بکھیرتا ہے، اس طرح آپ کے چہرے انور سے نور ساطع ہو رہا ہے۔ اللہ اکبر! اور اس کے بعد جوانان جنت کے سردار میں سبط اکبر حضرت امام حسن مجتبی علیہ تشریف لاتے ہیں، اور آنے کے بعد سلام کرتے ہیں۔ سلام کرنے کے بعد کہتے ہیں مادر گرامی، میں ایک خوشبو محسوس کر رہا ہوں، اور یہ خوشبو عام خوشبو نہیں ہے، بلکہ یہ وہ خوشبو ہے کہ جو ہمارے نانا رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اب میں تمام عالم اسلام سے سوال کرتا ہوں، ذرا تاریخوں کو کھنگالیے، کتابوں کا مطالعہ کیجیے، اور مجھے بتائیے کہ کتنے اصحاب بزم رسالت میں آتے تھے۔ کبھی کسی صحابی نے کہا ہو کہ ہم رسول کی خوشبو محسوس کر رہے ہیں؟ اللہ اکبر! یہ شان ہے
इमामत की कि खुशबू नबूवत को महसूस करने के लिए मशाम इमामत की ज़रूरत है। सलावत भेजिए मोहम्मद। तो सहाबियत जब नबूवत की खुशबू महसूस नहीं कर सकती तो नबूवत के आला व अरफा मर्तबे को कहाँ समझ सकती है। सलावत भेजिएगा मोहम्मद। तो सहाबियत और है, इमामत व इस्मत और है। और यही आने के बाद छोटे शहजादे सिब्ते असगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने और उसके बाद अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने सब ने यही कहा कि हम खुशबू महसूस कर रहे हैं और इजाज़त लेके दाखिले के साथ अल्लाह अकबर। यानी ये दर्स है, ये सबक है, क्या ये अदब सिखाया गया है। हदीस किसा में किस तरह अपने घर में एक दूसरे का एहतराम किया जाता है, किस तरह बच्चों को बड़ों का एहतराम करना चाहिए, किस तरह बड़ों के करीब जाने के लिए बच्चों को इजाज़त तलब करना चाहिए। अल्लाह अकबर। यानी बच्चों को बचपन से सिखाया जाना चाहिए कि जब बच्चे बड़ों की बज़्म में दाखिल हों तो पहले इजाज़त लें, बेइजाज़त दाखिल न हो। सलावत भेजिए मोहम्मद तो फ़कत हदीस कुसा सुन के छोड़ न दिया कीजिए, बल्कि उसमें जो अदब और सलीका सिखाया गया है, हमारे घर में किस तरह तुम्हें रहना चाहिए, किस तरह घर का माहौल होना चाहिए, बच्चों को किस तरह तरबियत करना चाहिए कि बच्चे आए तो बुजुर्गों के करीब आने के लिए इजाज़त लें, बुजुर्गों को बच्चों पर किस तरह शफीक व मेहरबान होना चाहिए, बच्चों को किस तरह बुजुर्गों का एहतराम और बुजुर्गों के सामने बाअदब होना चाहिए, ये दर्स देती है हदीस किसा। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हदीस किसा पढ़ते तो हैं लेकिन उससे दर्स लेके अमल नहीं करते। सलावत भेजिए मोहम्मद। अल्लाह अकबर। तो ये शान है, ये अज़मत है इन ज़वात मुक़द्दसा की कि जब ये चादर के नीचे जमा हो जाते हैं तो खालिक़ कायनात बज़्म मलाइका में अर्श पे फ़ख्र करता है और इरशाद होता है इन्नी मा खलक़्तु समा मबनिया वला अर्ज़म मधिया वला क़मरम मुनीरा वला फ़लकन यदूर। मैंने ज़मीन व आसमान, शम्स क़मर, ये चक्कर लगाते हुए आसमान, ये मैंने सब कुछ पैदा नहीं किया इल्ला फी मुहब्बत हाउलाइल खम्सतिल लज़ीना हुम तहतल किसाब। ये सारे आलम को खल्क़ किस लिए किया है, इनकी मोहब्बत में खल्क़ किया है जो इस वक्त ज़ेरे किसा हैं, जो चादर के नीचे हैं। सलावत भेजिए मोहम्मद। तो ये इनकी शान है, ये अज़मत है। और जब खालिक़ कायनात ने इनकी शान व अज़मत को बयान किया तो एक मरतबा सैयदुल मलाइका जिब्राईल अमीन कहते हैं माबूद मुझे इजाज़त है मैं भी ज़मीन पे जाके चादर में दाखिल हो जाऊं। कहा जिब्राईल इजाज़त तो है लेकिन अगर ये इजाज़त दे दें तो दाखिल हो जाए। जिब्राईल सुपर पावर तो अल्लाह की ज़ात है ना, लेकिन उसने अपने नबी की शान व अज़मत को बयान किया कि जिब्राईल जैसा सैयदुल मलाइका भी अल्लाह से इजाज़त लेके जब आता है तो बग़ैर नबी की इजाज़त के
زیر کسا چادر کے نیچے داخل نہیں ہو سکتا. صلوات بھیجیے اور محمد. یہ عظمت ہے، یہ مقام و مرتبہ ہے. اور جب جبرائیل امین بھی زیر کسا آ گئے، چادر کے نیچے داخل ہو گئے، تاریخ نے لکھا کہ ایک بی بی جو بڑی شان والی بی بی ہے، بڑی باعظمت بی بی ہے. بہت سی بیبیاں نبیوں کی بھی گزری ہیں کہ اللہ نے قرآن میں ان کی مذمت کی ہے، اور خود ہمارے نبی کی زوجات میں قرآن نے کہا زغت قلوبکما، تم دونوں کے دل ٹیڑھے ہو گئے. لیکن یہ جو بی بی ہیں یہ باعظمت بی بی ہیں، ایک شان والی بی بی ہیں جو اس شان و عظمت کو دیکھ رہی ہیں، خود واقع کسا کی گواہ ہیں. آگے بڑھتی ہیں، آگے بڑھ کے سوال کرتی ہیں، کہتی ہیں یا نبی اللہ کیا مجھے بھی اجازت ہے میں داخل ہو جاؤں؟ ایک بہت عظیم عالم اور جو عظیم شاعر بھی تھے، انہوں نے ایک بہت مفصل قصیدہ کہا ہے کہ جس کی ردیف ہے بس. تو اس میں وہ کہتے ہیں کہ گوشے چادر اٹھا کر ام سلمہ جب بڑھی. محمد وسیع صاحب اللہ بہت عظیم ذات، بہت عظیم شخصیت، بہت عظیم عالم. کہتے ہیں گوشے چادر اٹھا کر ام سلمہ جب بڑھی، کھینچ کر چادر نبوت کی صدا آئی کہ بس، کھینچ کر چادر پیمبر کی صدا آئی کہ بس. صلوات محمد.